टाइम हम मौजूद हैं पार्लियामेंट के बाहर और जहां पर पार्लियामेंटेरियंस दूसरी जानिब मौजूद हैं, तो देखना यह है कि आज क्या होगा। सादिक साहब ने जो है ये ताले लगवा दिए हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं पार्लियामेंट हाउस के। शबाबियत है, क्या कहना चाहेंगी आप? मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि इतनी डरपोक और इतनी बुज़दिल हुकूमत हमने जिंदगी में नहीं देखी, जो इतने खौफजदा हैं कि पार्लियामेंटेरियन से और यहाँ पर नहीं बैठ सकते। हम तो सड़क भी बंद नहीं करना चाहते, राजा नासिर अब्बास साइड पर बैठना चाहिए। हुक्मरानों की और अभी तक हारून 10 दिन रोके लगे, 10 दिन खड़े। ये तमाम तर सूरत हाल आओ हमारे साथ चलो, आओ हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, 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 हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, बीमार बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। जो भी खान को रिहा करो, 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 ऊपर नहीं चढ़ना। जी नाज़रीन इकराम, इस टाइम पार्लियामेंट का ये खुसूसी मनाज़र है। राजा नासिर अब्बास साहब और सीनियर लीडरशिप जो PTI की है वो पार्लियामेंट के दूसरी जानिब मौजूद हैं और एक जानिब पुलिस के भारी नफरी मौजूद है और दरवाज़ा बंद कर दिया गया है और उनकी जानिब से शदीद नारेबाजी की जा रही है। नाज़रीन किराम, इस टाइम की करंट सिचुएशन ये है, पार्लियामेंट के बाहर मौजूद हैं जो सेनेटर्स हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, MNAs MPs हैं, वो दूसरी जानिब मौजूद हैं और इधर पुलिस की भारी नफरी मौजूद है और रोड सारा बंद कर दिया है। जो दरवाज़ा है हर जानिब पुलिस मौजूद है। जी नाज़रीन किराम, आप मुलाहिज़ा फरमाएँ, इस टाइम D चौक के ये मनाज़र हैं और चारों जानिब पुलिस मौजूद है। बख्तर बंद गाड़ियाँ भी मौजूद हैं और जो सीनियर लीडरशिप है उन्हें जिस तरह पाबंद सलासल नहीं कर दिया जाता वैसे उनकी सिचुएशन है। पार्लियामेंट को ताले लगा दिए गए, पार्लियामेंट में उन्हें कैद कर दिया गया है और इस टाइम हम आपको करंट सिचुएशन दिखा रहे हैं D चौक की, जहाँ पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। इस टाइम मैं मौजूद हूँ D चौक में और यहाँ पर PTI की जानिब से जो सीनियर लीडरशिप है कॉल दी गई थी कि एहतजाज किया जाएगा और सारा रोड बंद कर दिया जाएगा। आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं चारों जानिब पुलिस मौजूद थी जिसकी वजह से यहाँ पर पहुँचने की इजाज़त नहीं मिली उन्हें। और जो कुछ सीनियर लीडरशिप थी जिनमें चेयरमैन तरीक़ इंसाफ PTI बैरिस्टर गौहर साहब, राजा नासिर अब्बास साहब और बड़े लॉर्ड्स भी मौजूद थे, लेकिन वो पार्लियामेंट के दूसरी जानिब मौजूद थे और ताला लगा के वो पार्लियामेंट का दरवाज़ा बंद कर दिया गया था और लेकिन फिर इजाज़त नहीं मिली तो वो अंदर अपना धरना दे के बैठ गए और उनका एक ही मौक़िफ़ है कि जब तक इजाज़त नहीं मिलती खान साहब को ट्रांसफ़र करने की या किसी हॉस्पिटल में, तब तक हमारा एहतजाज यहाँ पर जारी रहेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान चांद चौहान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। नाज़रीन इकराम, इस टाइम हम मौजूद हैं KP के हाउस इस्लामाबाद के बिल्कुल बाहर, जहाँ पर जो PTI की सीनियर लीडरशिप है उनकी जानिब से धरना दे दिया गया है और उनका एक ही मुतालबा है कि खान साहब का इलाज करवाया जाए। उनके जो ज़ाती मुआलिजीन या ज़ाती डॉक्टर हैं उनके साथ ही इस टाइम हम आपको रिपोर्ट कर रहे हैं
کے پی کے ہاؤس اسلام آباد کے باہر سے، جہاں پر پی ٹی اے کی سینئر لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے دھرنا دے کے، اور دوسری جانب پولیس موجود ہے اور بے شمار رکاوٹیں موجود ہیں تاکہ عبور کرتے ہوئے ڈی چوک تک نہ پہنچا جائے۔ اس ٹائم ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں۔ فیصلہ کریں گے نا کہ یہاں پہ بیٹھیں گے، کہیں اور بیٹھیں گے، کہاں بیٹھیں گے، کتنا وسیع کریں گے، یہ تو انشاءاللہ تعالی ابھی تک سر ریٹرن آرڈر بھی نہیں موصول ہوا، کیا وجہ ہے؟ لیکن یہی میں بتانے کی، ایک ہوتا تھا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ جو کہ پوچھتا تھا کہ آپ ضمانت دیں گے، نواز شریف کی لائف کی ضمانت دیں گے، پھر جعلی رپورٹیں بنائی جاتی تھی، پھر اس کی بنیاد پہ ان کو باہر نکالا جاتا تھا۔ ڈاکٹر عدنان مسلسل آنا تیجانیہ، پھر یہاں سے لندن جو ہے ان کو لے کے جایا گیا۔ ایک وہ ہے جو کہتا ہے نہ ڈیل کرنی ہے نہ باہر جانا ہے، صرف جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ ان کا، اور کیا سپریم کورٹ، آپ کے اپنے ڈاکٹرز، آپ کے وکلاء سارے کہہ رہے کہ 85% ان کی بینائی، مطلب سیریس کیس ہے، اس کے باوجود لندن نہیں جا رہے، صرف اسلام آباد کے اندر ان کے اپنے معالجین کے زیر سرپرستی ان کا کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہم انصاف دینے والوں سے بھی کہتے ہیں، دیکھیں وہ بھی انصاف دے گا ایک دن۔ آپ کو اس کرسی کے اوپر اس لیے بٹھایا گیا ہے کہ آپ سب کو ایک نظر سے دیکھیں۔ اگر اس وقت انصاف نہیں ملا، خدا نخواستہ عمران خان کو کچھ ہوا، تو پھر ذمہ داری جو ہے وہ اس سسٹم کے اندر موجود ہر طاقتور شخص کے اوپر ہوگی، اور پھر شاید تحریک انصاف نہیں، قوم جو ہے وہ احتساب کرے گی، اور وہ پھر بڑا جو ہے نا ہولناک احتساب ہوگا۔ جنید اکبر صاحب نے کل ایک ہنگامی پریس کانفرنس کی، جذباتی گفتگو بھی کی، آج وہ نظر نہیں آیا ہمیں، نا پارلیمنٹ ہاؤس میں نظر آیا، اس کو بھی پارلیمنٹ لوجس کے اندر محصور کیا ہوا ہے، اچھا بند کیا ہوا ہے، وہاں پہ جو انہوں نے نفری اقبال افریدی تو نکلے سر، وہ تو نکلے، اچھا دیکھیں وہ لیکن محصور کیا ہوا ہے، اب وہ کیا کریں اپنے ساتھ، وہ اپنے ساتھ بندوق تو نہیں لا شاہد خٹک صاحب صبح 11 بجے پہنچ گئے تھے پارلیمنٹ ہاؤس۔ اگر ہم آپ سے کہیں کہ آپ کی اسٹریٹجی ایسی ہونی چاہیے تھی کہ صبح 11 بجے ہی پارلیمنٹیرین وہاں پہنچ جاتے اور اس راستے بھی بند نہیں تھے، تو کیا وجہ ہے کہ سر اس وقت کوئی نہیں نکلا؟ دیکھیں سب پہنچ رہے تھے، اس کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے۔ عمران خان کے صحت کا معاملہ ہو، سارے ایک پیج کے اوپر ہے، اس کے اوپر کسی کو کوئی شک نہیں ہے، جو پہنچے وہ پہنچے، جو نہیں پہنچے ان کے سامنے رکاوٹیں کھڑی کی گئی، لیکن ہیں اب بھی کڑے، جس بھی چوک کے اوپر ہے، جس بھی جگہ کے اوپر ہے، کوئی ادھر ہے پارلیمنٹ لاجز ہے، پارلیمنٹ ہاؤس ہے، 26 نمبر کے اوپر ہے، موٹر وے کے اوپر ہے، بکر کے اوپر ہے، یہ وہی تحریک ہے ہر چوک ڈی چوک والی، یہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی تحریک میں بدلنے جا رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور دیکھیں گے یہ میں اب جیسے آپ کو کہہ رہا ہوں، ہماری اسٹریٹجی بنے گی، ضروری نہیں کہ یہ یہی پہ رہے، یہ ابھی انشاءاللہ تعالیٰ مزید پھیلے گی اور اس کا مزید تپش آئے گی انشاءاللہ۔ مینا خان صاحب یہ بتائیے گا کہ اقبال افریدی کو اور جنید اکبر صاحب کو پارلیمنٹ کے گیٹ کے پاس پولیس نے کہا کہ ان کو گاڑی میں ڈالو، اور دوسرا ان کا جملہ یہ تھا کہ کے پی نہیں ہے، یہ اسلام آباد ہے، اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ان کو وہاں پہ کیا، یہاں پہ شفیع جان کا آپ نے دیکھا، ان کا گریبان پڑا، مجھے اور شاہد خٹک کو جو ہے انہوں نے گریبان میں ہاتھ ڈالا، دھکے دیے، مطلب مینا خان یا شاہد خٹک یا شفیع جان یا اقبال افریدی کی بات نہیں ہے، پارلیمنٹیرینز ہیں، پارلیمنٹ کے تقدس کی بات ہے، ہمارے پیچھے ووٹرز ہیں لاکھوں، تو یہ جو ہیں انہوں نے پاکستان کو اپنا ایک گھر کی لونڈی بنایا ہوا ہے، قانون کو گھر کی لونڈی بنایا ہوا ہے، شرم ان کے اندر ہے نہیں، اور شرم کیوں ہوگی؟ جو فارم 47 کے ذریعے آئے ان کے میں کیا شرم ہوگی؟ تو یہ تو مطلب اور ان کی یہ ہواری، یہ جو ہاتھ میں ڈنڈے لیے جو ہے نا یہ گیٹوں کے اوپر کھڑے ہیں، ان کو بھی شرم نہیں آتی، 2 ٹکے کے لیے جو ہیں وہ پارلیمنٹیرین کو ہاتھ ڈالتے ہیں، اور آپ پھر نفرت کرتے ہیں کہ کے پی کے نہیں ہے، کے پی کے کی وجہ سے ہی تو سارا ہے، نہیں ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے کشمیر تو چلا گیا تھا 48 میں، کسی کو یاد نہیں ہے، نہ کریں۔ ابھی آگے کی کیا پلاننگ ہے آپ لوگوں کی؟ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پتہ لگے گا آگے۔